دیکھیں میں اس وقت بلوچستان کے علاقے جانشری میں کھڑا ہوں اور میری بیگ پہ اگر آپ دیکھیں تو تا حد نگاہ پانی ہی پانی ہے اور تمام لوگ جو ہیں اپنے گاؤں سے بے گھر ہو کے سڑکوں کے کنارے بیٹھے ہوئے ہیں. ہم یہاں پہ امدادی لوگوں کی امداد بھی کر رہے ہیں اور ان گھر کے لیے راشن اور سامان وغیرہ بھی دینے کی کوشش کر رہے ہیں. میری تمام پاکستانیوں سے اس وقت التجا ہے کہ میں چونکہ خود یہاں پہ آیا ہوں اور خود آگے میں نے دیکھا ہے اور جس طرح حد نگاہ تک یہاں ڈسپلیسمنٹ ہوئی ہے اور جس طرح تباہی ہوئی ہے، فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، کھانے پینے کا سامان تباہ ہو گیا ہے، ان کی جو مویشی جانور ہیں وہ تباہ ہو گئے ہیں. اب یہاں پہ فارماسیوٹیکل کمپنیوں سے میری اسپیشل ریکویسٹ ہے کہ وہ لوگ یہاں پہ آئیں اور آ کے ان کو میڈیسن دیں، کیونکہ یہاں پہ کالرا اور دوسری جو بیماریاں ہیں وہ ہیڈ ایک کا پرابلم، کالرا کا پرابلم، ملیریا کا پرابلم، ڈینگی کا پرابلم اور ٹینٹ وغیرہ تمبو سر چھپان یہاں گرمی اشد ضرورت ہے. تو تمام پاکستانیوں سے بڑی درد یہ میں اپیل کر رہا ہوں ایز اے سٹیزن آف دس کنٹری کہ اور بین الاقوامی طور پہ جتنے بھی ہمارے بھائی بھی ہیں وہ بھی اس مشکل گھڑی میں ان لوگوں کا ساتھ. اس وقت ہم جیکو آباد سے تھوڑا سا آگے ہیں اور سیلاب کا پانی جو ہے اس نے پوری کی پوری بستیاں اپنے لپیٹ میں لے لی ہیں اور اس وقت یہ پورا علاقہ ایک بہت بڑے سمندر کا منظر پیش کر رہا ہے. حد نگاہ تک پانی پانی ہے. ہم جعفر آباد اور نصیر آباد کی طرف جا رہے ہیں فلڈ افیکٹیوز کی ہیلپ کرنے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہم اللہ تعالیٰ کے وہ شکر گزار ہیں کہ اس نے ہمیں اس آفت سے محفوظ رکھا، لیکن جو لوگ اس آفت کا اس وقت شکار ہیں ان کی مدد کرنا ہر مسلمان کا فرض ہے. آئیے دل کھول کے اپنے عطیات ان آفت زدہ لوگوں کو بھجوائیں. اللہ تعالیٰ ان کو قبول کرے اور ان کو ان کی مشکلات سے نجات دلائے. جن کو اس وقت شدید امداد کی ضرورت ہے. دیکھیں کتنی دنیا یہاں پہ اکٹھی ہوئی ہے اور سب لوگ جو ہیں راشن کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں.